تارے جیویں افلاک تے سجدے نے تارے جیویں افلاک تے سجدے نے ہیرا جیویں خزینے وچ سجیا اے مہکے پھولاں دے اندر غلاب جیویں تے جمعہ جیویں مہینے وچ سجیا اے اللہ پاک دا پاک قرآن سارا اے نبی پاک دے سینے وچ سجیا اے ناصر کوئی نہیں سجیا اج تائیں جیویں سونا مدینے وچ سجیا ناصر کوئی نہیں سجیا اج تائیں جیویں سونا مدینے وچ سجیا اے تے میں منگتا ہاں تیباں دے والی دا میرا کل کائنات تیرا جے کنی شان ہے میرے آقا دی نئی لفظاں وچ اندرا جے تے میرا سین میرا سینہ جالی نال ہوئے میری مرض دا اصل علاج نالین مبارک مدنی دا مشتاق دے سر دا تاج اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا درود پاک تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ثنا اور درود کے بعد واجب الاحترام دوستو بزرگو بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیاری کتاب میں سے آیا مقدسہ منزہ مطہرہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے دعا کرتا ہوں رب العالمین پاک قرآن کے صدقے اس محفل کو اپنے دربار گہربار میں قبول فرمائے بالکل مختصر حضرت امام احمد بن حنبل آپ کا ایک مرید تھا اور شاگرد بھی تھا مرید با وفا شاگردی با وفا امام احمد بن حنبل حنبلیوں کے بہت بڑے امام شاگرد حاضر ہوا مرید حاضر ہوا عرض کرتا ہے حضور اگر اجازت ہو تو ایک بات پوچھ لوں حضور اگر اجازت ہو تو ایک بات پوچھ لوں امام صاحب نے فرمایا پوچھئے کیا پوچھنا چاہتے ہیں حضور میں نے پوچھنا یہ ہے کہ شب قدر کی رات افضل ہے یا جس رات میرے نبی دنیا میں آئے وہ رات افضل ہے بس یہی پوچھنا ہے حضرت امام احمد بن حنبل نے کہا ارے تو میرا شاگرد ہے میرا مرید ہے تم نے بھی تو اللہ کا قرآن پڑھا ہے فرمان مصطفیٰ پڑھا ہے تو بتا تیرے نزدیک شب قدر کی رات افضل ہے یا نبی کے آمد کی رات افضل ہے توجہ تو شاگرد کہتا ہے حضور میں نے اللہ کا قرآن پڑھا اللہ کا قرآن کہتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے ہزار مہینے کا 83 سال 4 مہینے بنتے ہیں پھر اس قدر میں نزول قرآن کی رات بھی ہے اللہ کا قرآن بھی آیا میرے نزدیک تو شب قدر افضل ہے اس لیے کہ اس میں قرآن آیا یہ قرآن نزول کی رات ہے اور پوری سورہ اللہ نے اس رات کے متعلق قرآن میں بیان فرمائی ہے تو حضرت امام احمد بن حنبل نے فرمایا اے میرے مرید اے میرے شاگرد اس لیے یہ رات افضل ہے کہ اس کا تعلق قرآن سے ہے مجھے یہ بتاؤ کہ قرآن کا تعلق کس سے ہے واہ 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 ماشاءاللہ
مجھے یہ بتا کہ قرآن کا تعلق کس کے ہے، قرآن کی نسبت کس سے ہے؟ جس رات میں قرآن آتا ہے تو وہ رات قدر والی بن چلتی ہے نسبت قرآن کی وجہ سے. اگر قرآن کی نسبت سے رات افضل والا ہے تو جس رات صاحب قرآن اس دنیا میں آئے وہ رات کتنی اعلیٰ اور افضل ہوگی، وہ رات کتنی افضل ہو اعلیٰ ہوگی. تو عزیزان گرامی، حضرت امام احمد بن حنبل نے فرمایا، میں مانتا ہوں تیری بات کو مانتا ہوں کہ شب قدر کی رات فرشتے اترتے ہیں، شب قدر کی رات جبریل امین اترتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. پر جب میرا نبی اس دنیا میں آیا تو اللہ نے کہا، جبرائیل آج کی رات جنت کے دروازے کھول دو اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دو، یا اللہ وجہ کیا ہے؟ فرمایا کہ میرے محبوب کی آمد ہے، جس محبوب کا آج ہم میلاد منا کر بیٹھے ہیں. میرا محبوب بڑی عصمت والا ہے، بڑی شان والا ہے. اللہ نے فرمایا، محبوب وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، حبیب ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اور میرے نبی فرماتے ہیں، انی ارسلت الی الحق کافا، میرے نبی نے فرمایا میں تم سب کے لیے اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں. اللہ کہتا ہے میں نے سارے جہانوں کے لیے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، میرے نبی فرماتے ہیں انی ارسلت الی الحق کافا، میں تم سب کے لیے نبی بن کر آیا ہوں. تم میں بھی سب آ گئے تو سب میں بھی سب آ گئے. میرا نبی کوئی کسی قوم کے لیے، کسی قبیلے کے لیے یا کسی شہر کے لیے نبی بن کر نہیں آیا. اللہ فرماتا ہے، حبیب جہاں تک میری خدائی ہے وہاں تک تیری مصطفی ہے. حضرت گرامی، آخری بات عرض کر کے میں اپنی گفتگو کو ختم کرنا چاہتا ہوں، چونکہ علماء کو ٹائم دینا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بڑا نرالا ہے. حضرت عبداللہ بن سلام چشتی صاحب یہودیوں کا بہت بڑا عالم تھا. جب سرکار مدینہ پاک سے، مکہ پاک سے ہجرت کر کے میرا نبی مدینے آئے، اس یہودیوں کے عالم کو پتہ چل گیا کہ اللہ کے نبی مدینہ پاک آ گئے ہیں سرکار کا دیدار کرنے کے لیے، سرکار کی زیارت کرنے کے لیے، میرے نبی کا چہرہ دیکھنے کے لیے، آقا کا دیدار کرنے کے لیے یہ مدینہ شریف میں آ گیا. تھا یہودی نہ تھا عبداللہ بن سلام، دل کی تمنا کیا ہے، دل کی حسرت کیا ہے کہ مدینہ جاتا ہوں وہاں اللہ کا نبی آ گیا ہے، اللہ کے نبی کا دیدار کروں گا. امام الانبیاء سرور کائنات دی دیدار واسطے، اللہ دے نبی دی زیارت واسطے مسلمانہ عبداللہ بن سلام آ گیا مدینہ پاک دے اندر، سرکار دا دیدار کرن واسطے آئے، میرے نبی دی زیارت کرن واسطے آئے. مسلمانہ جا مدینہ دے اندر آیا، ایک دن ایسا آیا مدینہ پاک دی ایک گلی دے وچوں حضرت عبداللہ بن سلام جاندے نے پئے، سامنے اللہ دے نبی آ گئے، اللہ دے رسول آ گئے، اللہ دے نبی آ گئے، ختم الانبیاء آ گئے، تمام نبیاں دے سردار آ گئے. حجے عبداللہ بن سلام نے میرے نبی دے ہتھا دے اندر ہاتھ نہیں دیتا، حجے سرکار دا کلمہ نہیں پڑھیا، میرے نبی دا صحابی نہیں بنیا، حجے نبی دا غلام نہیں بنیا، نبی دا صحابی نہیں بنیا. اے یہودی ایک گلی دے اندر سامنے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، جا چہرہ مصطفیٰ دے عبداللہ بن سلام دی نگاہ پئی تے دل دی دھڑکنا تیز ہو گئی. عبداللہ بن سلام سرکار مدینہ دے چہرے نوں ویکھ کے کہن لگا، تنوار دیوا میں منوار دیوا، تنوار دیوا
منوار دیوا تنوار دیوا میں منوار دیوا مدینے دے چن تو میں چنوار دیوا تنوار دیوا میں منوار دیوا ذرا گونج پے جائے او تنوار دیوا غلامان مصطفیٰ نے مسلمانا شان وی ہوئے حضرت ابو بکر پاک میرے نبی دے بارگاہ دے اندر آئے عرض کر دیا سونیا مال وی تیرا ہے جان وی تیری ہے جان وی تیرا ہے سونیا جان وی تیری ہے تے مال وی تیرا ہے حضرت عثمان پاک کہندے نے سونیا جان وی تیری ہے تے مال وی تے گل یاد آ گئی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ آپ بڑی سخی سن قبلہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر حاضر ہوئی عرض کر دیے حضور میری بیٹی دی شادی ہے کچھ عطا فرماؤ حضور میری بیٹی دی شادی ہے کچھ عطا فرماؤ میرے نبی پاک نے فرمایا عثمان کول چلی جا میرے عثمان دے کول چلی جا او عورت حضرت عثمان غنی دی بارگاہ وچ حاضر ہوئی حضور میری بیٹی دی شادی ہے تے کچھ عطا فرماؤ آپ نے 100 درہم عطا فرمایا اے عورت واپس میرے نبی دی بارگاہ وچ آ گئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان نے کی دیتا ہے حضور 100 درہم دیتا ہے کیا تیری حاجت پوری ہو جائے گی یا رسول اللہ پیسے تھوڑے نے میرے نبی پاک نے فرمایا پھر چلی جائے پھر چلی گئی 100 درہم واپس بار گئے نبی دے وچ آئی میرے نبی نے فرمایا ہن کافی ہیں یا رسول اللہ تھوڑے پھر چلی جا پھر چلی جائے 3 دفعہ گئی تے 3 دفعہ آئی 100 درہم حضرت عثمان غنی نے دیتے میرے سرکار نے فرمایا ہن بہوے نہیں یا رسول اللہ اجن بھی تھوڑے سرکار نے فرمایا پھر چلی جا جدو 4th بار گئی نہ تے ہن رب دے نام دا سوال نہیں کیتا ہن کہندی ہے میرے نبی دے نام دا دے ہائے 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 فرمایا کہنے لگی مینوں نبی دے نام دا دے حضرت عثمان غنی اندر گئے خزانے دیاں چابیاں چاہیاں تے مائی دے حوالے کر دیتیاں اے مائی خزانے دیاں چابیاں لے کے دربار نبی دے اندر حاضر ہوئی میرے نبی نے فرمایا کی دیتے یا رسول اللہ خزانے دیاں چابیاں دیتیاں رب دے نادا منگے ہے 100 درہم دیتے تو آج دے نادا منگے ہے خزانے دیاں چابیاں دے دیتیاں نے واپس گئی نبی حضرت عثمان غنی دے بارگاہ دے اندر عورت نے سوال کیتا عثمان رب دے نادا منگے ہے تے 100 درہم نبی دے نادا منگے ہے خزانے دیا چابیاں دے چھڑیا نہیں کہنے لگا چلیے دیندہ خدا پر دیندہ نبی دے صدقہ ہے دیندہ خدا پر دیندہ ابو بکر کہنے لگا جان بھی تیری اتمال بھی سونے تیرا ویدہ لگا تنوار دیوا میں منوار دیوا مدینے دے چن تمہیں اے چنوار دیوا عزیزہ نے گرامی عبداللہ بن سلام میرے نبی دے قریب آ گیا ہتھ دے وچ ہتھ دیتے نگاہ دے نال نگاہ ملی عرض کردا یا رسول اللہ مینوں کلمہ پڑھاؤ سونے اپنی غلامی دے اندر شامل کر لو لجپال نبی نے مسلمانا کلمہ پڑھایا میرے نبی نے سینے دے نال لایا عرض کردا حضور مینوں اجازت دیو میں اپنے قبیلے والیاں نوں برادری والیاں نوں جا کے دسا میں خزرکار مدینہ دا غلام بن گیا عبداللہ بن سلام آ گیا قبیلے دے اندر اعلان کیتا اپنی برادری دے اندر او لوگو میں نے سرکار مدینہ دا کلمہ پڑھ لیا وے برادری نے اکٹھ کر لیا کہے لگے عبداللہ یا برادری رکھ لے یا نبی رکھ لے
اگر نبی دے کول جاوے گا برادری جاندی ہے برادری رکھ رہا نبی دا دامن چھٹ دے عبداللہ بن سلام بڑا پریشان ہو گیا واپس آ گیا سرکار مدینہ دی بارگاہ دے اندر مسلمان اکھا دے وچو آنسو نے بارگاہ نبی دے اندر غلام بیٹھا ہے رحمت خداوندی جوش وچ آ گئی رب العالمین نے فرمایا جبرائیل جی رب جلیل فرمایا میرے نبی دا غلام پریشان ہے میں قرآن نازل کردا میرے نبی دا غلام پریشان ہے میرے نبی کو میرا پیغام بھی لے جا تو میرا سلام بھی لے جا یا اللہ حکم فرما اللہ کریم نے ارشاد فرمایا انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا فرمایا سونیا جا کے میرے محبوب نو خوشخبری دے اور میرے آقا نو جا کے کہہ دے سونے اپنے غلام نو کہہ دے پریشان ہون دی ضرورت نہیں ہے کہ آج تینو برادری نے چھوڑ دیتے تینو قبیلے والے نے چھوڑ دیتے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا اللہ بھی تیرے نالے ایمان والے بھی تیرے نال نے رسول بھی تیرے نال جدو عبداللہ بن سلام نے میرے نبی نے خوشخبری سنائی مدینہ پاک دی سرزمین تے کھلو کے عبداللہ بن سلام نے اپنے شہر وال منہ کر کے کہنے لگا بے سہارا نہ سمجھے زمانہ مجھے میری برادری والے ہوتے قبیلے والے ہو کی ہویا جا تسی میں نو چھوڑ دیتا ہے میں نو اکیلا نہ سمجھے بے سہارا نہ سمجھے زمانہ مجھے بے سہارا نہ سمجھے زمانہ مجھے تیمیہ صاحب کی کہندے نے چل دلا ہوں چل چل دلا ہون اے ڈھونڈن چلیے تے کھری سجن نہیں مل دے چل دلا ہون اے ڈھونڈن چلیے تے کھری سجن نہیں مل دے اوے بن تکلیفوں اے مل دے ناہی تے محرم راز جو دل دے بے سہارا نہ سمجھے زمانہ مجھے ہم فقیروں کے آقا مدینے میں ہے بے سہارا نہ سمجھے اے زمانہ مجھے ہم فقیروں کے آقا مدینے میں ہے اللہ تبارک و تعالی میری مختصر جی حاضری اپنے دربارے گہربار دے در قبول اور منظور فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین